अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सईद शेख और आपको अपने YouTube चैनल पर खुश आमदीद कहता हूं। आपसे दरख्वास्त, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस करें। नाजरीन, आपको याद होगा 2018 में सऊदी अरब ने हमें $3 अरब दिए थे अपनी मईशत को दुरुस्त करने के लिए। सऊदी अरब ने ये डॉलर्स पाकिस्तान के बैंकों में रखवाए थे। इसके अलावा सऊदी अरब ने हमें उधार तेल भी दिया था। उसके बाद वज़ीर आज़म ने सऊदी अरब का दौरा किया। उनके हमरा पाकिस्तान का आला सतही वफ़द भी मौजूद था। इस दौरे में वज़ीर आज़म ने ऐलान किया कि हम सऊदी अरब और ईरान की सुलह करवाएंगे। ये बात सऊदियों को पसंद नहीं आई, क्योंकि सऊदी अरब और ईरान का झगड़ा 1000 साल पुराना है। ये झगड़ा एक नशिस्त में, एक दौरे में नहीं ख़त्म हो सकता। सऊदी अरब ने इसका बहुत बुरा मनाया। उसके बाद दूसरी गलती हमने ये की कि हमने अर्तुगरल ड्रामा टीवी पर दिखाना शुरू कर दिया। अगर हम टीवी पर दिखाते ये बात तो चलो ठीक थी, पीटीवी अगर दिखाता तो सही था, लेकिन इसका क्रेडिट बराह रास्त वज़ीर आज़म ने लिया। सऊदी अरब को ये बात भी पसंद नहीं आई। उसके बाद हमारे ताल्लुकात सऊदी अरब से कशीदा हो गए, जो कि आज तक कशीदा ही हैं। उसके बाद सऊदी अरब ने अपना $3 अरब वापस मांग लिया। अब चाइना हमारा दोस्त है, उसके साथ हम क्या कर रहे हैं? चाइनीज़ इंजीनियर की बम धमाके में हलाकत होती है, बस में बम धमाका होता है, हम इसे फ़ौरन ही हादसा करार दे देते हैं। दफ्तर ख़ारजा कुछ बयान देता है, हमारे वज़रा कुछ बयान देते हैं। ये बात भी चाइना को पसंद नहीं आई। उसके बाद से चाइना ने भी हाथ खींच लिया है। अब ये खबर है कि चाइना ने एक बहुत अहम मीटिंग जो कि आज होनी थी मनसूख कर दी है। उसके अलावा चाइनीज़ कंपनीज़ जो कि पाकिस्तान में काम कर रही हैं, वो भी अपने वाजिबात की अदायगी के लिए बार बार दफातर के चक्कर लगा रही हैं। उनके वाजिबात क्लियर नहीं हो रहे। ये बातें अब चाइना को पसंद नहीं आ रही और ख़दशा है कि हमारे ताल्लुकात चाइना से भी ख़राब ना हो जाएं। अब बातें हैं वज़ीर आज़म के दौरा उज़्बेकिस्तान की तरफ। वज़ीर आज़म ने उज़्बेकिस्तान का दौरा किया। वहाँ तकरीर करते हुए उन्होंने फरमाया कि मैं उज़्बेकिस्तान को उज़्बेक लोगों से ज़्यादा जानता हूँ। ये बात सोशल मीडिया पर इशू बन गई, क्योंकि ये बात इतनी बड़ी नहीं है, लेकिन बिला वजह इस तरह की बातें करना भी मुनासिब नहीं है। आप सिफारतकार हैं, सिफारतकारी बहुत नाजुक मामला होती है। मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि आपकी ज़रा सी लग़ज़िश की कीमत पूरी पाकिस्तानी कौम को चुकानी पड़ती है। दूसरी बात यह कि वज़ीर आज़म ने वहाँ भारतीय वज़ीर ख़ारजा से हाथ नहीं मिलाया। ये बात पाकिस्तान में तो बहुत वज़ीर आज़म के सपोर्टर्स खुश हो रहे हैं, लेकिन भारत ने इसको इस तरह पेश किया कि उनके वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तानी वज़ीर आज़म से हाथ नहीं मिलाया। आपको याद होगा जनरल परवेज़ मुशर्रफ पाकिस्तान के हुक्मरान थे। उनकी आप सियासत से 100 दर्जे इख्तलाफ करें, वो एक डिक्टेटर थे, लेकिन उन्होंने एक गुडविल जेस्चर शो किया था। उन्होंने बैठे हुए अटल बिहारी वाजपेयी से हाथ मिलाया और पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। अटल बिहारी वाजपेयी भी इसका कोई जवाब ना दे सके और पाकिस्तान की पूरी दुनिया में नेक नामी हुई। सिफारतकारी बच्चों का खेल नहीं होता। सिफारतकारी से आपके मुल्क की फ़ौजें और दूसरे मुल्क की फ़ौजें अपनी लाइन बनाती हैं कि क्या करना है, किस तरह चलना है। आपके एक बयान से सूरत हाल कशीदा हो तो सरहदों पर भी सूरत हाल कशीदा हो जाती है। वज़ीर आज़म को चाहिए कि आप टू दी पॉइंट बात करें और इस तरह की बातें मत करें जिससे पूरी दुनिया में पाकिस्तान की जगहसाई हो। नाज़रीन, यूँ ही पेट्रोल की कीमतें बढ़ी हैं, पाकिस्तान में दीगर अशियाए ज़रूरिया की कीमतों में भी बेतहाशा इजाफा हो गया है। 17 रुपये किलो सिर्फ चीनी महंगी हो गई है। इसके अलावा सब्ज़ियाँ, दालें और इस तरह की रोज़मर्रा आइटम्स में भी बेहोश रुबा इजाफा कर दिया गया है। जबकि वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी शहबाज गिल फरमा रहे थे कि वज़ीर आज़म ने अवामी मफाद में पेट्रोल सिर्फ 5 रुपये 40 पैसे बढ़ाया है। ये कैसा अवामी मफाद है कि जिसमें
عوام کے لیے جینا دوبر ہو گیا ہے. عوام پریشان ہیں کہ وہ کہاں جائیں, کہاں جا کے شکایت کریں. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت اگر چیزیں بڑھانی بھی تھیں تو 1 ہفتہ یا 1.5 ہفتہ انتظار کر لیا جاتا, کیونکہ جیسے ہی عیدیں قریب آتی ہیں, خاص طور پر بقر عید قریب آتی ہے, تو جو سبزیاں اور دالیں ہوتی ہیں ان کی قیمتیں ویسے ہی زیادہ ہو جاتی ہیں. ضرورت ثمر کی ہے کہ عوام کا خیال کیا جائے اور عوام پر مزید کوئی بوجھ نہ ڈالا جائے. پیٹرول تو مہنگا ہو ہی گیا ہے, باقی چیزیں بھی مہنگی ہو گئی ہیں. اس لیے اب عوام کو بھی چاہیے کہ وہ صبر شکر کریں اور کچھ عرصہ انتظار کریں کہ جب بھی ہم IMF کے پروگرام میں جاتے ہیں تو ہمیں ان کی شرائط ماننی پڑتی ہیں. لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ ایک تو آپ عوام کے اوپر بوجھ ڈالیں, اس کے بعد ٹویٹس کریں اور اس طرح پورٹری کرنے کی کوشش کریں کہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. عوام کا خیال کیا جانا چاہیے, ان کے زخموں پر نمک پاشی نہیں کی جانی چاہیے. جبکہ آج میں دیکھ رہا تھا کہ کچھ یوٹیوبرز مسلسل غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں. وہ اپنے تھم نیلز میں بتا رہے ہیں کہ ازبکستان میں بہت بڑے معاہدے طے پا گئے ہیں, وزیر اعظم کامیاب ہو چکے ہیں, اور پاکستان میں دودھ اور شہد کی نہریں بہنے کے قریب ہیں. جبکہ ایسا نہیں ہے. عوام سخت پریشان ہیں, ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کہاں جائیں. جبکہ حکمران ہمیں یہ خبریں دے رہے ہیں کہ ہم نے بھارتی وزیر خارجہ سے ہاتھ نہیں ملایا. اس بات کا عوام کو کیا فائدہ ہے؟ آپ معاملات سے توجہ ہٹانے کے لیے اس طرح کے سٹنٹ کرتے ہیں. مثال کے طور پر آپ دیکھیں, کچھ عرصہ قبل وزیر اعظم نے انٹرویو دیا تھا کہ ہم امریکہ کو اڈے نہیں دیں گے. ہوتا یہ ہے کہ ہم امریکہ کو آنکھیں دکھاتے ہیں, وہی پلانٹڈ اینکرز کے ذریعے. ایک اینکرز کو پلانٹ کیا گیا, اس سے فل ٹاس بالیں کروائی گئی اور ان پر چھکے مارے گئے. لیکن کیا ہوا بعد میں؟ اب یہ خبریں آ رہی ہیں کہ امریکہ نے اڈے مانگے ہی نہیں تھے. اگر امریکہ نے اڈے نہیں مانگے تھے تو آپ نے انکار کس کو کیا تھا؟ کس بات کا آپ نے انکار کیا تھا؟ کل وزیر اعظم بھی ایک ترجمان ہیں جو کہ امریکہ میں ہوتے تھے, پہلے اب پاکستان میں ہیں, معید نام ہے ان کا, معید یوسف. وہ فرما رہے تھے کہ امریکہ گراؤنڈ بنا رہا تھا کہ ہم سے اڈے مانگے, یعنی کہ خود اب تصدیق کر رہے ہیں کہ امریکہ نے اڈے نہیں مانگے تھے. جبکہ پاکستان میں یہ کیا حال تھا کہ یوٹیوبرز ایک ٹانگ پر رقص کر رہے تھے, لوگوں کو بتا رہے تھے کہ ایسا حکمران تو تاریخ میں آیا ہی نہیں, جیسا کہ وزیر اعظم ہیں, انہوں نے امریکہ کو اڈے دینے سے انکار کر دیا ہے. ناظرین, آزاد کشمیر سے خبر آئی ہے کہ امور کشمیر کے جو وزیر ہیں علی امین گنڈا پور, ان کو الیکشن کمیشن نے آزاد کشمیر سے نکل جانے کا حکم دیا ہے. یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ کسی امور کشمیر کے وزیر کو کشمیر سے ہی نکل جانے کا حکم دے دیا گیا ہے. گو کہ الیکشن کمیشن نے یہ کام کافی تاخیر سے کیا, کیونکہ جس طرح کی زبان علی امین گنڈا پور اور مراد سعید استعمال کر رہے تھے, اس سے ان کے جو حامی کشمیر میں موجود ہیں ان میں بھی تشویش کی لہر دوڑ گئی تھی, کیونکہ یہ کشمیر کا کلچر نہیں ہے کہ مخالفین کو اس طرح مخاطب کیا جائے. بہرحال دیر سے ہی صحیح, لیکن الیکشن کمیشن نے ایک اچھا اقدام کیا ہے. اس طرح منفی سیاست کرنے والوں کی حوصلہ شکنی ہوگی اور مثبت سیاست کرنے والوں کو حوصلہ ملے گا. اب امید ہے کہ تحریک انصاف بھی اس بات پر غور کرے گی. کل میں کہیں پڑھ رہا تھا کہ جو سنجیدہ طبقے ہیں تحریک انصاف میں, جو سنجیدہ لوگ ہیں, جو پڑھے لکھے لوگ ہیں اور جو ہمبل لوگ ہیں, وہ بھی اس بات سے پریشان ہو رہے ہیں کہ ہم نے شاید غلط لوگوں کو کشمیر میں کیمپین کرنے کے لیے بھیج دیا. جس طرح کی کیمپین علی امین گنڈا پور اور مراد سعید نے کی ہے, اس سے تحریک انصاف کو کوئی خاطر ہوا کامیابی ملتی نظر نہیں آتی کشمیر میں. اگر کچھ چانسز تھے تو وہ بھی ختم ہو گئے ہیں, کیونکہ پاکستان میں منفی سیاست کرنے والے لوگ زیادہ دیر نہیں چل سکتے. امید ہے آئندہ اس طرح نہیں ہوگا, اور وزیر اور مشیر جو کہ ہیں وہ اس طرح کی زبان استعمال نہیں کریں گے. مخالفت ہوتی ہے سیاست میں, لیکن ذاتیات پر اترنا یا کسی کے مرحوم لیڈر کو غدار کہنا یہ کوئی مناسب بات نہیں ہے. ذوالفقار علی بھٹو سے بہت سے لوگ اختلاف کرتے ہوں گے, لیکن ان کی وفات کے بعد وہ لوگ بھی ان کے خلاف کوئی منفی بات نہیں کرتے. یہی پاکستان کا کلچر ہے اور یہی مہذب قوموں کا وتیرہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے مخالفین کے خلاف بھی
جو زندہ ہو ان کے خلاف بھی اس طرح کی زبان استعمال نہیں کرتے، اور جو دنیا سے جا چکے ہوں ان کا تو بہت ہی احترام کیا جاتا ہے۔ امید ہے پاکستان میں بھی بہتر سیاسی کلچر جنم لے گا اور ہم لوگ بھی دیگر اقوام کی طرح دنیا میں سر اٹھا کر چلیں گے۔ آپ کا بہت شکریہ، ملتے ہیں آپ سے اگلے ولاگ میں۔